हुरिया जितना अपनी ख्वाहिश के पूरा होने पर खुश थी, अब उतनी ही उदास भी हो रही थी। वो बहुत खुश थी कि बहराम ने उसकी ख्वाहिश का एहतराम किया, लेकिन दुख उसे इसका हुआ था कि जब आज उसे पता चला था कि बहराम नेहा को छोड़ने शहर गया है। वो अगर उसे शहर छोड़ने जा सकता था तो कुछ देर के लिए इसे भी तो लेकर शहर जा सकता था। उसका दिल फिर से बदगुमान होने लगा था। बहराम जो कि शहर से अभी वापस ही आया था और हवेली के अंदरूनी हिस्से की तरफ बढ़ रहा था, हुरिया को यूं बेपरवाह बैठे देखकर उसकी रगें गुस्से से तन गई। आइंदा तुम मुझे बगैर दुपट्टे के कहीं भी नजर आई तो टांगें तोड़ दूंगा तुम्हारी, आ गई समझ? वो बहराम की धमकी से वाकई डर गई थी। अब वो उसे लॉन में तो क्या, पूरी हवेली में भी कहीं नजर नहीं आती थी। वैसे भी उनकी शादी को चंद दिन ही रह गए थे और अब उसे मायों बिठा दिया गया था। नेहा अभी शहर में ही थी। 2-3 दिन बाद बहराम जाकर उससे मिल आया करता था। हवेली अब मेहमानों से भरी पड़ी थी। दूर दूर से सब रिश्तेदार उसकी शादी में शिरकत को आए थे। नेहा और बहराम की शादी पर काफ़ी ख़ानदान वाले खफा हुए थे और शादी पर नहीं आए थे, लेकिन हुरिया और बहराम की शादी में सबने ही बखुशी शिरकत की थी। आज हवेली में ढोलक हो रही थी, सभी जमा थे। बहराम को भी आज सब कज़न्स ने घर पर ही रोका हुआ था और वो ना चाहते हुए भी सबके बीच में बैठा हुआ था। आज उसे नेहा से मिलने जाना था, लेकिन घर में होने वाली तकरीब की वजह से नहीं जा पा रहा था। नेहा का कितनी बार फ़ोन आ चुका था। वो उसे अपने ना आने की इत्तला देने के लिए उठकर थोड़ा साइड पर आ गया। चलो ना यार हूर, तुम भी बाहर देख, सब कितना मजा कर रहे। वो जिस कमरे के बाहर खड़ा था उसके अंदर से आवाजें आ रही थी। मुझे नहीं जाना आमना, बाहर वो भी होंगे। अब उसे हुरिया की घबराई हुई आवाज आई। हुरिया की शर्मीली सी आवाज ने बहराम को बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया। इस पहलू पर तो उसने शायद सोचा ही नहीं था कि हुरिया कम उम्र है। रिश्ता बदलने पर उसके एहसासात भी बदल जाएंगे। वो तो एक मैच्योर इंसान था, रिश्तों के हेर बखूबी समझता था, लेकिन हुरिया उससे बहुत छोटी थी और इन सब बातों से नावाकिफ। वो ना जाने क्या क्या उम्मीदें लगाकर बैठी होगी उससे और अपनी आने वाली जिंदगी के बारे में क्या कुछ सोच रखा होगा। वो उसकी सारी गलत फहमियाँ पहले ही दूर कर देना चाहता था। वो हुरिया को किसी खुश फहमी में नहीं रहने देना चाहता था जिस पर बाद में उसे तकलीफ पहुंचे। कुछ सोचते हुए उसने उसी कमरे पर दस्तक दी जहां से आवाजें आ रही थी। ओह दुल्हे मियाँ, यहाँ क्या कर रहे हैं? अभी उसने दस्तक दी ही थी जब पीछे से उसका कज़न जो उसे बुलाने आया था शौकी से बोला। उसी लम्हे अंदर से आमना ने भी दरवाज़ा खोल दिया। अब वो दोनों उसे सवालिया नज़रों से देख रहे थे। मुझे हुरिया से कुछ बात करनी है, वो बगैर झिझके बोला, जबकि वो दोनों उसे ऐसे देखने लगे जैसे उसने कुछ गलत कह दिया हो। बिल्कुल नहीं, अब तो आपको उससे जो भी बात करनी है कल निकाह के बाद ही हो सकती है। इससे पहले तो हम मिलने नहीं देंगे हूर को आपसे। आमना शोखी से बोली। कुछ देर सब्र कर लो बहराम, बस कुछ ही घंटे की बात है, फिर जितनी चाहे मर्जी बातें कर लेना। पीछे से उसका कज़न भी उसे छेड़ते हुए बोला तो बहराम को झुंझलाहट होने लगी। वो लोग तो बिल्कुल ऐसे रिएक्ट कर रहे थे जैसे ये उसकी पहली शादी हो। आज उनका निकाह था और निकाह की तकरीब बहुत बड़े पैमाने पर की गई थी। हवेली का बैरूनी हिस्सा इतना बड़ा था कि कहीं बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं थी। मर्द और ख़वातीन का अलग अलग इंतज़ाम किया गया था। बहराम अपने कमरे में तैयार हो रहा था जब दरवाज़ा खुलने पर नेहा को अंदर दाखिल होते देखकर चौंका। वो पूरी तरह से सज धज कर आई हुई थी। तुम यहाँ क्या कर रही हो नेहा? वो उसे यहाँ देखकर हैरान हुआ। देखने आई हूँ, कितनी खूबसूरत लग रही है तुम्हारी नई दुल्हन, वो मुस्कुराते हुए बोली। उसकी मुस्कुराहट कितनी खोखली थी वो कोई भी जान सकता था। मैंने तुम्हें मना किया था अभी आने से। तुमने कहा था जब ये बर्दाश्त करने के लिए खुद को तैयार कर लो तब आ सकती हूँ, तो तैयार कर लिया खुद को, आ गई हूँ अपने दिल को मार कर। वो आंखों में आंसू लिए बोली तो बहराम ने आगे बढ़कर उसके दोनों हाथ थाम लिए। ऐसी बातें करोगी तो मुझे अपना आप तुम्हारा मुजरिम लगेगा नेहा। मैं भी उतना ही बेबस हूँ जितनी बेबस तुम हो। वो शर्मिंदगी से बोला। मेरा मकसद हरगिज तुम्हें शर्मिंदा करना नहीं है बहराम, मैं तो बस अपने दिल के हाथों मजबूर हूँ। मुझ पर यकीन रखो नेहा, जो मकाम तुम्हारा है मेरी नज़र में, मेरे दिल में, वो हुरिया का कभी नहीं हो सकता।
تم سے میرا محبت کا رشتہ ہے اور اس سے میرا سمجھوتے کا رشتہ۔ دونوں رشتوں میں بہت واضح فرق ہے۔ تم بس مجھ پر یقین رکھو، جتنا تم میرا ساتھ دو گی میرے لیے اتنا ہی سب آسان ہوگا یہ سب کچھ۔ وہ اسے اپنی محبت کا یقین دلاتے ہوئے بولا تو وہ مسکرائی۔ میں ہر لمحہ تمہارے ساتھ ہوں، جب تک یہ سانس چل رہی ہے تب تک نیہا تمہاری محبت میں گرفتار رہے گی۔ وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ اب اس کی مسکراہٹ کھوکھلی نہیں تھی، اب وہ دل سے مسکرائی تھی۔ اسے بہرام کی باتوں پر پورا یقین تھا۔ اس نے ایک نظر قداور آئینے میں اپنا عکس دیکھا۔ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ کبھی اتنی خوبصورت بھی لگے گی، اور اسی جوڑے میں وہ بالکل اپنے نام کی طرح حور لگ رہی تھی۔ وہ اپنی سوچوں میں گم تھی جب بابا سائیں مولوی صاحب کے ساتھ کمرے میں داخل ہوئے۔ حوریہ ناصر ولد ناصر علی، کیا آپ کو بہرام حسن ولد حسن علی سے نکاح قبول ہے؟ بہرام حسن ولد حسن علی، کیا آپ کو حوریہ ناصر ولد ناصر علی سے نکاح قبول ہے؟ آج سے چند سال پہلے جب وہ نکاح کے لیے اقرار کر رہا تھا تو بہت خوش تھا، مطمئن بھی تھا، لیکن آج اس کے دل میں بے حد بے چینی تھی۔ چہرے پر چھائے اضطراب کو وہ چاہتے ہوئے بھی نہیں چھپا پا رہا تھا۔ 4 سال پہلے اس نے محبت کا اقرار نامہ قبول کیا تھا، آج وہ اپنی ضرورت کا اقرار نامہ قبول کر رہا تھا۔ نیہا اس کی محبت تھی تو حوریہ اس کی ضرورت تھی۔ رخصتی کا دورانیہ شروع ہوا اور حوریہ کو بہرام کے کمرے میں لا کر بٹھا دیا گیا۔ بہرام کافی دیر باہر اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا رہا۔ جب اٹھ کر کمرے میں جانے لگا تو راستے میں نیہا نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے روکا۔ وہیں رہو گے آج؟ اس کے لہجے میں جانے کیا تھا کہ بہرام کو نظریں چرانے پر مجبور کر گیا۔ میں مجبور ہوں نیہا، نظریں چرا کر کہتا وہ اس سے اپنا ہاتھ چھڑوا کر کمرے میں چلا گیا، جبکہ وہ وہیں بیٹھی اپنی قسمت پر ماتم کناں ہو گئی۔ محبت میں شراکت برداشت کرنا سب سے مشکل کام ہے، اور فی الحال نیہا اسی مرحلے سے گزر رہی تھی۔ وہ اپنی نظروں کے سامنے اپنی محبت کو کسی اور کا ہوتا ہوا دیکھ رہی تھی، لیکن بے بس تھی، کچھ نہیں کر سکتی تھی، اس لیے خاموشی سے آنسو بہا رہی تھی۔ وہ روسی جوڑے میں ملبوس سجی سنوری اپنی نئی زندگی کی شروعات کرنے جا رہی تھی۔ باقی سب لڑکیوں کی طرح اس کے دل میں بھی اپنے اس دن کے لیے بہت سے ارمان تھے۔ کچھ دیر بعد کمرے کا دروازہ کھلا اور بہرام حسن اپنی تمام تر وجاہت سمیت کمرے میں داخل ہوا۔ کالا شلوار قمیض پہنے، کندھوں پر اجرک لیے، وہ واقعی کوئی وڈیرا لگ رہا تھا۔ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا وہ بیڈ تک پہنچا اور حوریہ کے سامنے آ کر بیٹھ گیا۔ کچھ دیر یوں ہی اس کے جھکے سر کو دیکھنے کے بعد اس نے اس کا ہاتھ پکڑا جو سرد ہو رہا تھا۔ بہرام کے ہاتھ پکڑنے پر حوریہ کے چہرے پر ایک خوبصورت مسکان ابھری۔ ایک بات میں تمہیں پہلے ہی باور کرا دینا چاہتا ہوں لڑکی، کہ میرا اور تمہارا رشتہ ایک مجبوری سے بڑھ کر اور کچھ نہیں ہے۔ تمہارے لیے نہ میرے دل میں کوئی جگہ ہے اور نہ کبھی بنے گی۔ میں صرف اور صرف نیہا سے محبت کرتا ہوں۔ تم سے شادی کرنے کا میرا صرف ایک ہی مقصد تھا کہ مجھے تم سے اپنا وارث چاہیے، اور اگر تم مجھے وارث نہ دے سکی تو پھر اپنا انجام دیکھنا۔ اپنے ہاتھوں سے سختی سے اس کا جبڑا پکڑے وہ سرد لہجے میں بولا تھا، جبکہ وہ اس کے الفاظ سن کر سن رہ گئی تھی۔ بے اختیار اس کی آنکھوں سے آنسو نکل کر اس کا چہرہ بھگونے لگے۔ اسے ایسا لگا جیسے اچانک سے ہی وہ آسمان سے زمین پر آ گری ہو اور اس کے اندر کچھ چھن سے ٹوٹا تھا۔ وہ خواب جو اس نے ابھی پوری طرح دیکھنے بھی شروع نہیں کیے تھے، وہ پہلے ہی کرچی کرچی ہو گئے تھے۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اس نے اپنی آنسوؤں سے لبریز آنکھیں اٹھا کر بہرام کو دیکھا تو وہ ایک لمحے کے لیے اس کی خوبصورت آنکھوں میں ہی کھو گیا، لیکن اپنے ذہن کو ہر خیال سے جھٹکا۔ وہ اسے پہلے ہی باور کرا دینا چاہتا تھا کہ وہ اسے نہیں چاہتا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ کسی بھی خوش فہمی میں رہے اور حوریہ کو بعد میں کوئی دکھ پہنچے۔ وہ اس کے ذہن میں پہلے ہی یہ بات ڈال دینا چاہتا تھا تاکہ وہ اس سے کوئی بھی امید نہ رکھے۔ میں وہی کہہ رہا ہوں جو تم سن رہی ہو۔ تم سے شادی میں نے صرف بابا سائیں کے کہنے پر کی ہے۔ انہیں وارث چاہیے اور وہ یہی چاہتے تھے کہ میری شادی تم سے ہو۔ ان کے حکم کی خلاف ورزی میں نہیں کر سکتا، اس لیے تم سے رشتہ جوڑا ہے، وہ بے رحمی سے کہہ رہا تھا، جبکہ حوریہ بالکل گنگ بیٹھی تھی۔ تم جلد ہی ان باتوں کو سمجھ جاؤ گی تو تمہارے حق میں بہتر ہوگا۔ مجھ سے کوئی امید مت لگانا، نہ ہی کبھی مجھ سے محبت کی کوشش کرنا۔
میں محبت کے جواب میں کبھی تمہیں محبت نہیں دے پاؤں گا۔ نیہا نے پوری رات جاگ کر گزار دی تھی۔ محبت میں بھلا سانجھے داری کہاں برداشت کی جاتی ہے۔ وہ تو پھر اپنا محبوب بانٹ رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ بہرام کے گھر کا ماحول کیسا ہے۔ اسے پتا تھا کہ اس کی زندگی نیہا کی زندگی سے بہت مختلف ہے، لیکن اس نے خود کو بہرام کے رنگ میں ڈھال لیا تھا۔ وہ پوری کوشش کرتی تھی اس ماحول میں ایڈجسٹ ہونے کی، لیکن ہو نہیں پاتی تھی۔ بہرام کی خاطر اس نے اپنا آپ بہت بدلا تھا۔ وہ ایک ماڈرن خاندان سے تعلق رکھتی تھی، لیکن یہاں آ کر جیسے بہرام نے اسے کہا تھا، اس نے اپنا پہننا اوڑھنا بالکل ویسا کر لیا تھا۔ محبت کے معاملے میں وہ خود غرض تھی۔ وہ بہرام کو صرف اپنے پاس دیکھنا چاہتی تھی، لیکن اس نے یہ کبھی سوچا بھی نہ کہ ایسی شراکت بھی کبھی برداشت کرنی پڑے گی۔ وہ ہمیشہ بہرام کو کھونے کے ڈر سے ڈرتی تھی۔ اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کا یہ ڈر یقین میں بدل جائے گا۔ آج اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ بہرام کو کھو چکی ہو۔ میں نے جو بھی تم سے کہا اور جیسا بھی رویہ رکھا تمہارے ساتھ، اس کی خبر باہر کسی کو نہیں ہونی چاہیے۔ وہ سختی سے بولا تھا تو وہ سہم کر خاموش ہو گئی۔ نیہا کہاں ہے بہرام؟ وہ حوریہ کے ساتھ ناشتے کی میز پر آیا تھا۔ ناشتے کے دوران نیہا کی غیر موجودگی پر حسن صاحب نے سوال کیا، کمرے میں ہوگی بابا سائیں؟ بہرام کی سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ پہلے انہوں نے اپنی مرضی سے اس کی شادی حوریہ سے کروائی تھی، اور اب پہلی ہی صبح نیہا کے متعلق پوچھ رہے تھے۔ آئندہ سے وہ کبھی غیر حاضر نہ ہوں۔ ہم نے آپ کی دوسری شادی اسی بھروسے پر کروائی ہے کہ آپ دونوں میں اعتدال رکھیں گے۔ ہم نہیں چاہتے کہ کسی ایک کی بھی حق تلفی ہو۔ دونوں کو برابر کے حقوق ملنے چاہیے۔ ہمارے ہوتے ہوئے دونوں میں سے کسی ایک سے زیادتی نہیں ہوگی۔ وہ سنجیدگی سے کہہ رہے تھے، آپ نے مجھے شادی پر مجبور کیا اور میں نے کر لی، لیکن مزید اب آپ مجھ سے توقع مت کریں کہ میں سب کچھ برداشت کر لوں۔ جس سے میرا جیسا دل چاہے گا ویسے ہی برتاؤ کروں گا۔ وہ حسن صاحب سے خفا تھا، اس لیے غصے میں بولتا چلا گیا، آپ کی ناراضگی ہم سے بجا ہے، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ آپ اپنا یہ غصہ کسی اور پر اتاریں۔ وہ ان سے سنجیدگی سے بولے تو وہ خاموش ہو گیا۔ آپ یہاں؟ وہ حیرت سے بولی، مبارکباد دینے آئی ہوں تمہیں، اور دیکھنے آئی ہوں کہ کیا خوش ہو میری طرح یا انگاروں پر جل رہی ہو۔ اس کے لہجے میں جانے کیا تھا کہ حوریہ کو بلا وجہ ہی شرمندگی ہونے لگی۔ بے بس ہو گیا ہوں میں۔ آج یہیں رہو گے؟ زیادہ دیر تم سے دور نہیں رہ سکتا۔ زیادہ دیر تم سے دور نہیں رہ سکتا نیہا، وہ سنجیدگی سے بولا تو وہ مسکرائی۔ وہ مجھ سے زیادہ خوبصورت ہے نا؟ نیہا، میری زندگی پہلے ہی بہت بے سکون ہو گئی ہے۔ میں تمہارے پاس سکون حاصل کرنے آتا ہوں، نہ کہ تم سے تانے اور طنز سننے۔ وہ سنجیدگی سے بولا، میں تو بس ویسے ہی بات کر رہی تھی۔ وہ بھی سنجیدگی سے بولی، اگر تم ایسے ہی باتیں بناتی رہو گی تو گزارا بہت مشکل ہو جائے گا۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا میں جب تمہارے پاس آؤں ہمارے درمیان حوریہ سے متعلق کوئی بات نہ ہو؟ جب وہ خود ہمارے درمیان آ چکی ہے تو اس سے متعلق بات تو ہوگی نا۔ وہ کندھے اچکاتی ہوئی بولی، وہ ہمارے درمیان نہیں آئی۔ تم میرے لیے آج بھی وہی ہو جو 4 سال پہلے تھی۔ تو پھر وہ کیا ہے تمہارے لیے؟ وہ بھی میری بیوی ہے۔ میں اب اس حقیقت سے نظریں نہیں چرا سکتا، لیکن تمہارا میرا کتنے سالوں کا ساتھ ہے۔ میں اس کے لیے بھی وہ الفت محسوس نہیں کر سکتا جو تمہارے لیے محسوس کرتا ہوں۔ صبح حوریہ کی آنکھ کھلی تو کمرہ ہنوز خالی تھا۔ بہرام دیر سے بھی واپس نہیں آیا تھا کمرے میں۔ وہ گھر دیر سے آیا تھا۔ راہداری میں کھڑے ہو کر اب وہ گہری سوچ میں مبتلا تھا کہ حوریہ کے پاس جائے یا نیہا کے پاس۔ اس کی زندگی نے اسے عجیب دوراہے پر لا کھڑا کیا تھا۔ اسے ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے وہ کوئی مجرم ہو۔ وہ جب نیہا کے پاس جاتا تو وہ اسے قابل ہمدردی لگتی تھی، اور جب حوریہ کے پاس جاتا تو وہ بھی قابل ترس تھی۔ ان دونوں کو ہی ایک سہارے کی ضرورت تھی، اور وہ دونوں ہی اپنا سہارا بہرام میں تلاش کرتی تھی، جو خود اپنے آپ کو سمجھنے سے قاصر تھا۔ نیہا وہ عورت تھی جو اتنے سالوں سے اولاد کی نعمت سے محروم تھی، اور اب اسے اپنا شوہر بھی بانٹنا پڑا، جبکہ حوریہ وہ عورت تھی جس نے اپنے والدین بھی کھو دیے تھے اور اب ایک شخص سے محبت کی امیدوار تھی جو خود کسی منزل پر پہنچ ہی نہیں پا رہا تھا۔ عجیب مشکل میں اس کی قسمت نے اسے لا کھڑا کیا تھا۔ وہ دونوں میں سے کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن انجانے میں دونوں کو ہی تکلیف دے رہا تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو نیہا جاگ رہی تھی۔ وہ خاموشی سے اپنے کپڑے نکال کر چینج کرنے چلا گیا۔
वापस आया तो नेहा ने उसकी खामोशी महसूस कर ली और बोली, क्या बात है बहराम, परेशान नजर आ रहे हो? थक गया हूँ। वो थकन से बोला, बहराम तुम कोई रूटीन बनाओ, इस तरह तुम खुद भी बेसकून रहोगे और हमें भी चैन नहीं आएगा। वो संजीदगी से बोली, क्या मतलब? उसने पूछा। 3 दिन यहाँ मेरे पास रह लिया करो और 3 दिन हूरिया के पास। मैं जानती हूँ ये सब तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल है, मेरे लिए भी बहुत मुश्किल है, लेकिन तुम्हें ऐसा करना पड़ेगा। एक के पास रहकर तुम कभी दोनों में इंसाफ नहीं कर पाओगे और मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से किसी की हक तलफी हो। वो उसे समझाते हुए बोली तो उसने फ़कत सर हिलाने पर इक्तफा किया। क्या आप वाकई इलेक्शन लड़ेंगे? कहा तो है हाँ, बार बार एक ही बात क्यों पूछ रही हो? वो गुस्से से बोला तो हूरिया की आंखें भीगने लगी। आप प्लीज़ ना लड़ें इलेक्शन। और मैं ऐसा क्यों करूं? क्योंकि मुझे डर लगता है कि मैंने अपने मामा बाबा को भी खो दिया है इसी सियासी दुश्मनी की वजह से। और फिर बाबा साईं को पिछली बार इलेक्शंस के दिनों में गोली लगी थी, वो कितनी तकलीफ़ में थे। मैं नहीं चाहती कि आपको कोई तकलीफ़ बर्दाश्त करना पड़े, मैं आपको खोना नहीं चाहती। बहराम को बेइख्तियार उसकी मासूमियत पर प्यार आया था। वो पिछले 2 दिन से हूरिया के पास ही आ रहा था, आज तीसरा दिन था और वो नोट कर रहा था हूरिया इन दिनों में बहुत दिल लगा कर तैयार हुआ करती थी। तुम्हारा दिल नहीं करता बहराम सिर्फ तुम्हारा हो? नेहा ने हूरिया से पूछा। पहले करता था, अब नहीं करता। अब मैंने जान लिया है कि ऐसा नहीं हो सकता। वो जितने भी मेरे हैं मैं उतने में ही राज़ी हूँ। अब मेरा भी दिल इसी पर राज़ी हो गया है। पहले दिल करता था कि मैं तुमसे छीन लूँ बहराम को, लेकिन अब सोचती हूँ कि तुम भी मेरी तरह बेकसूर हो। अगर बहराम मेरे पास पूरा नहीं है तो तुम्हारे पास कौन सा है? मैंने भी अब समझौता कर लिया है किस्मत के साथ। वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोली, मैं तुमसे नफ़रत करना चाहती हूँ हूरिया, तुम्हें नुकसान पहुँचाना चाहती हूँ, तुम्हें तकलीफ़ देना चाहती हूँ, लेकिन पता नहीं क्यों मैं ऐसा नहीं कर पाती। शायद इसलिए कि मैं भी एक औरत और जानती हूँ कि औरत रिश्तों के मामले में कितनी बेबस होती है। वो संजीदगी से कहकर खामोश हो गई तो हूरिया मुस्कुराई। आप बहुत अच्छी हैं नेहा, मुझे लगा था कि आप कभी मुझे कबूल नहीं करेंगी। मैं अच्छी नहीं हूँ हूरिया, मैं बेबस हूँ। अगर मेरे बस में होता तो मैं तुम्हें बहराम के करीब भी ना भटकने देती, लेकिन अब मुझे खुद उसे तुम्हारे पास भेजना पड़ता है क्योंकि मैं किसी की हक तलफी नहीं कर सकती। हूरिया उसकी बात पर खामोश हो गई। सामान पैक करो, हम रात को ही निकलेंगे। वो नेहा के पास आकर बोला, कहाँ निकलेंगे? वो हैरानी से बोली, तुमने ही तो कहा था कि कहीं जाना चाह रही हो। तुम दोनों बराए मेहरबानी एक दूसरे के ख्याल से निकलकर मेरा ख्याल करना शुरू कर दो। तुम दोनों को कैसे हैंडल करना है वो मेरा काम है। वो ज़रा सख्ती से बोला क्योंकि नेहा ने हूरिया के बारे में बात कर दी थी। नेहा खामोश हो गई। वो कुछ भी कहकर उसके गुस्से को मज़ीद हवा नहीं देना चाहती थी, इसलिए खामोशी से जाने की तैयारी करने लगी। बहराम और नेहा को गए 2 दिन हो चुके थे और वो इसी तरह उदास फिर रही थी। अनचाहे होने का एहसास उसके दिल में बढ़ता जा रहा था। बहराम ने एक बार भी फ़ोन करके उसका हाल नहीं पूछा था, और वो पूछता भी क्यों? नेहा के साथ होते हुए उसे उसकी याद आएगी भी क्यों? बहुत अजीब सी सोचें उसके जहन में चल रही थीं कि अचानक से सारी सोचें मुंजमद हुईं और उसकी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। इससे पहले कि वो ज़मीन बोस होती, उसके साथ खड़ी बानो ने उसे थाम लिया। बड़ी बेगम साहिबा, देखें छोटी बीबी को क्या हो गया है। हूरिया को बेहोश होते देखकर वो घबरा गई और ऊंची आवाज़ से बोली। उसकी आवाज़ सुनकर रेहाना बेगम घबराते हुए किचन में आईं। हूरिया को बेहोश देखकर उनके भी हवास गुम होने लगे। उन्होंने फ़ौरन से पहले ड्राइवर को गाड़ी निकालने का कहा और हूरिया को लेकर करीबी अस्पताल आ गई। बहुत मुबारक हो आपको मिसेस हसन, आपकी बहू उम्मीद से है। डॉक्टर मुस्कुराते हुए बोली तो एक लम्हे को उन्हें अपने कानों पर यकीन ही ना आया। ये वो खबर थी जिसका इंतज़ार उन्होंने कितने सालों से किया था, और अब इतने साल बाद उनकी खुशी की इंतहा नहीं रही। उन्होंने बड़ी मोहब्बत से हूरिया को गले लगाकर उसका माथा चूमा था। माशाअल्लाह, बहुत बहुत मुबारक हो आपको। अल्लाह मेरी बच्ची को बुरी नज़र से महफूज रखे। नेहा सो रही थी और वो अभी हवेली से आने वाले फ़ोन की वजह से जागा था, और जो खबर उसे वहाँ से मिली थी उसे अपनी स्मात पर यकीन ही नहीं आ रहा था।
وہ اتنا خوش تھا کہ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ یہاں سے اڑ کر حوریہ کے پاس چلا جائے۔ یہ اس کی زندگی کی سب سے بڑی خوشی تھی۔ اس نے فوراً سے حویلی جانے کا ارادہ کیا۔ وہ اس خوشی کو اچھے سے محسوس کرنا چاہتا تھا۔ وہ حوریہ کو ایسے موقع پر اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتا تھا۔ پھر اس نے گردن موڑ کر نیہا کی طرف دیکھا۔ ابھی یہ خبر وہ اسے نہیں بتانا چاہتا تھا۔ اس پر کیا گزرے گی؟ بہرام اس بات کا اندازہ لگا سکتا تھا۔ کیا ہوا ہے بہرام؟ اس طرح اچانک واپسی کیوں؟ وہ اس کی بات پر حیران ہوئی تھی۔ مجھے کچھ کام ہے، بہت ضروری۔ وہ اصل بات چھپا گیا تھا۔ اپنی خوشی میں وہ نیہا کو دکھ نہیں دینا چاہتا تھا۔